बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हमने तो आज तक हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के हालात में जितनी किताबों का मुताला किया, हमें तो आज तक ऐसा कोई वाक़या नज़र नहीं आया कि हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने इस्लाम से कबल अपनी किसी बेटी को दफनाया हो। हमारे नज़दीक न सिर्फ ये खिलाफ नक़ल है बल्कि खिलाफ अक़ल भी है, जिसकी मुतअद्दिद वजूहात हैं। नंबर एक, हमें पूरी तारीख़ में भी आज तक ये कहीं नज़र नहीं आया कि ख़ानदान कुरैश के किसी फ़र्द ने अपनी बेटी को कभी दफन किया हो, और न इसे दुनिया का कोई आलिम और मुअर्रिख़ साबित कर सकता है। नंबर दो, ये रस्म बनु तमीम ख़ानदान में पाई जाती थी, वहीं से इसकी इब्तिदा हुई। हत्ता कि जब कैस इब्न आसिम, जो कबीला बनी तमीम के सरदार थे, ईमान लाए, तो उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने इसका इकरार किया कि उन्होंने अपनी 8 लड़कियां जिंदा दफन की थीं। ये वाक़या तफसीर इब्न जरीर में पाया जाता है। नंबर 3, इस्लाम से कबल इस रस्म के इंसदाद के लिए 1-2 अफराद ने लड़कियों की कीमत देकर उनके वालिदैन से खरीदा और उनकी परवरिश की। इस सिलसिले में 2 अफराद ने बहुत नाम पैदा किया, जिनमें से एक सासा थे, जो मशहूर शायर फरजदक के दादा थे, और दूसरी शख्सियत ज़ैद इब्न अम्र इब्न नुफैल की थी। ज़ैद इब्न अम्र इब्न नुफैल बैसत नबवी से कबल दीन इब्राहिमी के पैरोकार थे। वो इस किस्म की लड़कियों को अपनी आगोश शफ़क़त में लेते और उनकी परवरिश करते। जब वो जवान हो जाती तो उनके वालिदैन से जाकर कहते कि तुम अगर पसंद करो तो अपनी लड़कियां वापस ले सकते हो, और चाहो तो मेरे पास रहने दो। बहवाला सही बुखारी जिल्द नंबर 1, बाबु हदीस ज़ैद इब्न अम्र इब्न नुफैल, सफ़ा 540। ये ज़ैद इब्न अम्र इब्न नुफैल हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के ख़ानदान से न सिर्फ करीबी ताल्लुक़ रखते हैं बल्कि सगे चचाज़ाद भाई हैं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की बहन इनके साहबजादे सईद के निकाह में थीं, और इन ज़ैद की साहबजादी हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के निकाह में आईं। जिस ख़ानदान के अफराद दूसरों की बच्चियों की जान बचाने के लिए उन्हें खरीदते, उनकी परवरिश करते और उनकी तमाम जिम्मेदारियां पूरी करते, उस ख़ानदान की सबसे मायानाज हस्ती खुद अपनी बच्ची को दफन करे, ये तारीख़ के साथ न सिर्फ बदतरीन मजाक है बल्कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु और उनके ख़ानदान को बदनाम करने का एक मज़हक़ा खेज़ ज़रिया है। ऐसी बात वही कीना परवर अफराद कर सकते हैं जिनका अक़ीदा ये हो, अज़ आल उमर कीना कदीमस्त आजमरा। नंबर 4, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब फ़तह मक्का के रोज़ कुरैश की औरतों से बैत ली और ये इरशाद फरमाया कि अपनी औलाद को कत्ल न करोगी, तो हज़रत हिंद रज़ी अल्लाह अन्हा ने अर्ज़ किया था, रब्बैनाहुम सिगारा व क़तलतहुम किबारा, कि हमने तो बचपन में इनकी परवरिश की थी, बड़े होने के बाद आप ही ने इन्हें कत्ल किया। ये वाक़या कुतुब अहादीस और कुतुब सियर में बितफ़सील मौजूद है, जो इस अम्र का सबूत है कि कुरैश ख़ानदान इस मरज़ से पाक था। इसकी तायीद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान से भी होती है, निसाउ कुरैशिन खैरु निसाइन रकिबनल इबिल अहिन्नाउ अला यतीमिन फी सिगरिही व अरआहु अला ज़ौजिन फी यदिही, कि ऊँटों पर सवार होने वाली औरतों में सबसे बेहतरीन कुरैश की औरतें हैं, जो बच्चों पर बचपने में बहुत मेहरबान होती हैं और खाविंद के माल का बहुत ख्याल रखती हैं। बहवाला मुस्लिम जिल्द नंबर 2, सफ़ा 307। नंबर 5, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबूस हुए, उस वक्त हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की उम्र 27 साल थी। शिबली लिखते हैं, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का 27वां साल था कि आफ़ताब रिसालत तुलू हुआ, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबऊस हुए। बहवाला सीरतुन नबी जिल्द नंबर 1, सफ़ा 223। और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के इस्लाम से कबल इनकी जितनी औलाद हुई सब हयात थी। मसलन उम्मुल मुमिनीन हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा और हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा। नंबर 6, अरब में हमेशा कुनियत पहली औलाद के नाम पर रखी जाती थी, जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुनियत अबुल कासिम है। इसी तरह हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की कुनियत मुत्तफ़िक़ा तौर पर अबू हफ्स है, जो उम्मुल मुमिनीन हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा की निस्बत से है। ये इस अमर का सबूत है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की पहली साहबजादी उम्मुल मुमिनीन हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा थी। इस किस्म के मुफ्ती साहिबान कहीं ये तो मंसूबा नहीं बना रहे हैं कि उम्मुल मुमिनीन हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा को
حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی اولاد سے خارج کیا جائے۔ اس قسم کی حرکت ایک مجوسی اور سبائی کر سکتا ہے، نہ کہ کوئی سنی۔ نمبر 7، آئیے اب ہم اس واقعے پر ایک اور لحاظ سے نظر ڈالتے ہیں، اور وہ یہ کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کتنی شادیاں فرمائیں اور کس بیوی سے ان کی کتنی اولاد ہوئی، اور سب سے پہلی کس عورت سے شادی ہوئی اور اس سے کتنے بچے پیدا ہوئے۔ تاریخ نے یہ تمام رودات محفوظ رکھی ہے، لیکن ہم یہ تفصیل امام ابن الجوزی کی حیات فاروق اعظم سے نقل کرتے ہیں۔ وہ لکھتے ہیں حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے متعدد شادیاں فرمائیں جن سے متعدد اولاد ہوئی۔ سب سے پہلی شادی حضرت زینب بنت مظعون رضی اللہ عنہا سے کی۔ یہ مظعون ابن حبیب ابن منافت بن جمح کی صاحبزادی اور حضرت عثمان ابن مظعون رضی اللہ عنہ کی بہن ہیں، جو سابقین اولین میں سے تھے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رضاعی بھائی تھے۔ ان زینب رضی اللہ عنہا سے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی 3 اولادیں ہوئیں، حفصہ رضی اللہ عنہا، عبداللہ رضی اللہ عنہ اور عبد الرحمن رضی اللہ عنہ۔ نمبر 2، عاتقہ بنت زید ابن عمرو ابن نفیل رضی اللہ عنہا، ان سے ایک لڑکا ایاز نامی پیدا ہوا۔ نمبر 3، جمیلہ بنت ثابت بن الافلح، ان سے ایک لڑکا عاصم پیدا ہوا۔ نمبر 4، ام حکیم بنت الحارث ابن ہشام رضی اللہ عنہا، ان سے ایک لڑکی فاطمہ نامی پیدا ہوئی۔ نمبر 5، ام کلثوم بنت جرول ابن مالک ابن معیب، ان سے عبید اللہ اور زید الاکبر پیدا ہوئے۔ نمبر 6، ام کلثوم بنت علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہا، ان سے زید الاصغر اور رقیہ پیدا ہوئیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی 2 باندیوں سے بھی اولاد ہوئی۔ ان باندیوں کے نام فکیہہ اور لہیہ تھے۔ فکیہہ سے ایک لڑکی زینب پیدا ہوئی اور لہیہ سے عبد الرحمن الاوسط اور عبد الرحمن الاصغر پیدا ہوئے۔ اس طرح حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی اولاد حسب ذیل ہوئی۔ لڑکے عبداللہ، عبد الرحمن الاکبر، عبد الرحمن الاوسط، عبد الرحمن الاصغر، زید الاکبر، زید الاصغر، عبید اللہ، عاصم، ایاز۔ لڑکیاں حفصہ، رقیہ، فاطمہ، زینب۔ سب سے پہلی زوجہ حضرت زینب بنت مظعون رضی اللہ عنہا ہیں اور ان سے صرف 3 بچے ہوئے۔ ام المؤمنین حفصہ، حضرت عبداللہ ابن عمر اور حضرت عبد الرحمن الاکبر، اور ان تینوں میں سب سے بڑی حضرت حفصہ رضی اللہ عنہا تھیں۔ اسی لیے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی کنیت ابو حفص ہوئی۔ جس وقت حضرت عمر اسلام لائے اس وقت تک ان کے یہی 3 بچے ہوئے۔ اب اگر کوئی احمق اور جاہل مفتی یہ دعویٰ کرتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اپنی ایک یا متعدد لڑکیوں کو دفن کیا تھا، اسے سب سے اول تو یہ ثابت کرنا ہوگا کہ وہ لڑکیاں کس بیوی کے پیٹ سے پیدا ہوئیں۔ ثانیاً، جب انہیں لڑکیوں سے اتنی نفرت تھی تو پھر لڑکی کے نام پر اپنی کنیت کیوں رکھی؟ ظاہر ہے کہ حضرت حفصہ رضی اللہ عنہا پہلی صاحبزادی تھیں، اسی مناسبت سے کنیت ان کے نام سے رکھی گئی اور اسی سے مشہور ہوئے۔ ممکن ہے کہ مفتی صاحب وغیرہ کو اس واقعے سے مغالطہ واقع ہوا ہو جو سنن دارمی میں وضین سے ان الفاظ میں مروی ہے کہ ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا، یا رسول اللہ، ہم جاہل لوگ تھے، بتوں کی پوجا کرتے اور اولاد کو قتل کیا کرتے تھے۔ میری ایک بیٹی تھی، میں جب اس کو بلاتا تو میرے بلانے پر وہ بھاگی آتی اور بہت خوش ہوتی۔ ایک روز میں نے جو اسے آواز دی وہ میرے پیچھے لگی چلی آئی۔ قریب ہی ایک کنواں تھا، میں نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے کنویں میں دھکا دے دیا۔ اس کی زبان سے جو آخری آواز نکلی وہ یہ تھی، اے میرے ابا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ سن کر رونے لگے، حتیٰ کہ آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھنے والوں میں سے ایک شخص نے اس سے کہا کہ تو نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو غمگین کر دیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ اس سے بھی اہم سوال کرنے کے لیے آیا ہے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے مخاطب ہوئے اور فرمایا، یہ واقعہ دوبارہ بیان کرو۔ اس نے اس کا اعادہ کیا، حتیٰ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس واقعے کو سن کر اتنا روئے کہ آپ کی داڑھی آنسوؤں سے تر ہو گئی۔ پھر ارشاد فرمایا،
زمانے جاہلیت میں ان لوگوں نے جو افعال انجام دیے وہ اللہ نے اسلام کے ذریعے مٹا دیے۔ اب اثر نو عمل کرو۔ بحوالہ سنن دارمی جلد نمبر 1 صفحہ 3۔ یہ ایک نامعلوم شخص کا واقعہ ہے۔ یار لوگوں نے اسے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی جانب منسوب کر دیا، حالانکہ یہ واقعہ سرے سے صحت کے ساتھ ثابت نہیں، کیونکہ اس واقعے کا آخری راوی وزین ہے جو 80 ہجری میں پیدا ہوا اور اس کی موت 149 ہجری میں ہوئی۔ یہ اوپر کے راوی بیان نہیں کرتا کیا اس نے اپنی پیدائش سے 80 سال قبل ہی اس واقعے کو سن اور دیکھ لیا تھا؟ اس لحاظ سے یہ روایت منقطع ہے اور اوپر کے 2 راوی غائب ہیں، پھر یہ وزین خود ناقابل اعتبار ہے۔ بخاری و مسلم اور نسائی نے اس کی روایت نہیں لی۔ ابن سعد کہتے ہیں ضعیف ہے۔ ابو حاتم فرماتے ہیں اس کی کچھ روایات تو اچھی ہوتی ہیں اور کچھ بہت ردی۔ جوزجانی کہتے ہیں اس کی روایت واہی ہوتی ہے۔ بحوالہ میزان الاعتدال جلد نمبر 4 صفحہ 336۔ حافظ ابن حجر لکھتے ہیں اس کا حافظہ بہت ردی تھا۔ بحوالہ تقریب صفحہ 369۔ جب یہ واقعہ خود سرے سے ثابت نہیں اور پھر اس میں اس شخص کا نام مذکور نہیں، اسے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی جانب منسوب کرنا، ایسی حرکت صرف وہی شخص کر سکتا ہے جو خالص سبائی ذہن رکھتا ہو۔ افسوس یہ ہے کہ ہمارے علماء شیعہ ذہن اور ان کی سازشوں کو سمجھنے سے قاصر رہے اور اپنی اس کوتاہی کے باعث سبائی روایات کے پروپیگنڈے میں تن من دھن سے لگ گئے۔ اللہ تعالیٰ انہیں اس سازش کو سمجھنے اور ان کی پھیلائی ہوئی داستانوں کی تحقیق کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔